अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे STEO पीरा का जो फ़ेज़ 2 में एसए का पेपर होना है। इसके अलावा कमिंग जो असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का एसए का पेपर होना है और PPSC की किसी भी वन पेपर पोस्ट के अगेंस्ट एक्सपेक्टेड हैं। उन सब के लिए कौन सी एसए की थीम्स जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, किन टॉपिक्स को किन थीम्स को प्रिपेयर करना चाहिए। इसके अलावा आपको एसे लिखना किस तरह से है ताकि आप उसको इजीली पास कर सकें। एसे के एसेंशियल्स क्या हैं, कौन सी मिस्टेक्स हैं जो आपने एसे में नहीं करनी है। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। कुछ इम्पॉर्टेंट थीम्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जिनसे हमेशा PPSC एसे का पेपर बनाता है, और जो अभी रिसेंट में एसे के पेपर हुए हैं PPSC के, उनको सामने रखते हुए कौन सी थीम्स जो हैं वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। तो नंबर 1 पर क्लाइमेट चेंज। ये तो हमारा बर्निंग इशू है क्लाइमेट चेंज। तो इस पर ऐसे पिछले 2 पेपर जो भी रिसेंट में हुए हैं दोनों में आया है और इसमें भी एक्सपेक्टेड है। तो क्लाइमेट चेंज को आपने लाजमी तौर पर प्रिपेयर करना है। इन एसेस को आप इस तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं, इश्यूज़ क्या हैं, चैलेंजेस क्या हैं और सॉल्यूशंस क्या हैं उसके। बाकी आप पास पेपर्स में देख लें क्या टॉपिक आए हुए हैं और उन पर आउटलाइंस बनाएं, उनको प्रैक्टिस करें, कंप्लीट एसेस लिखें। सेकंड नंबर पर पंजाब के जो हेल्थ इश्यूज़ हैं इन पर अक्सर वो पूछ लेता है, तो इसको भी आपने प्रिपेयर करना है। पाकिस्तान में इंडस्ट्री की क्या इश्यूज़ हैं, एग्रीकल्चरल इश्यूज़, इसके अलावा इन्फ्लेशन हो गया, इन सब के इश्यूज़ कॉजेज़ क्या हैं उन इश्यूज़ की, उनके इफ़ेक्ट्स क्या हैं, हम गवर्नमेंट ने कौन से स्टेप्स लिए हैं और किन एरियाज़ में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, इन इश्यूज़ का वे फॉरवर्ड क्या है। ये जो इंडस्ट्री है, एग्रीकल्चर है, इन्फ्लेशन है, पंजाब हेल्थ के जो इश्यूज़ हैं, इन सब को आपने इस तरीके से प्रिपेयर करना है कि पहले आप उनके इश्यूज़ देखेंगे, चैलेंजेस देखेंगे क्या आ रहे हैं, आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, इस टाइम पर गवर्नमेंट ने उनके लिए क्या काम किया है, ये प्रॉपर आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। और वे फॉरवर्ड क्या है, जो इश्यूज़ आपने बताए हैं उनके क्या सॉल्यूशंस हैं। ऐसे में एक चीज़ आपने याद रखनी है कि वे फॉरवर्ड में भी ऐसा नहीं है कि जो इश्यूज़ आपने बताए ही नहीं हैं उनके आप सॉल्यूशंस दे रहे हों उस पर। वे फॉरवर्ड में हमेशा आप वो बात करते हैं जो पहले आपने ऐसे में इश्यूज़ बताए हैं उन्हीं का आप सॉल्यूशन देते हैं। तो ऐसे में आपने जो कोहेरेंस है, जो क्लैरिटी है, वो मेंटेन रखनी होती है। उसके बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बर्निंग टॉपिक है, इस पर कोई भी ऐसे आ सकता है। तो ओवरऑल इस थीम को प्रिपेयर करें, एजुकेशन को प्रिपेयर करें। ये थीम्स जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें क्लाइमेट चेंज है, पंजाब के हेल्थ इश्यूज़ हैं, इंडस्ट्रियल इश्यूज़ हैं, ओवरऑल एग्रीकल्चर के हैं, इन्फ्लेशन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एजुकेशन और पाकिस्तान के जो मेन सोशल इश्यूज़ हैं जिनमें पॉपुलेशन हो गया, इकॉनमी से रिलेटेड हो गया। इसके अलावा गवर्नेंस को आपने लाजमी तौर पर प्रिपेयर करना है, गवर्नेंस के जो इश्यूज़ हैं। तो इन्हीं एरियाज़ में रहते हुए आपने पेपर को प्रिपेयर करना है। अगर आपका लिटरेचर का बैकग्राउंड है तो इस तरह की स्टेटमेंट्स को भी जो PPSC बार बार पूछता रहता है, जैसे मैन इज़ बॉर्न फ्री बट ही इज़ एवरीवेयर इन चेंज। इसके अलावा अब ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी हो गया, या अ बर्ड इन हैंड इज़ वर्थ टू इन बुश। तो इस तरह की जो स्टेटमेंट्स FPSC पूछता रहता है बार बार, अगर आप थोड़ा अच्छे हैं लिटरेचर में या आपको इन पर लिखना आता है तो इनको भी प्रिपेयर कर लें। इनमें थोड़ा मार्जिन होता है ज़्यादा पासिंग का, लेकिन ऐसे में आप हमेशा जब आपके सामने पेपर आता है तो आप एक चीज़ देखते हैं कि उस ऐसे को अटैम्प्ट करने की कोशिश करें जिससे रिलेटेड आपके पास मटेरियल है, आपके दिमाग में है, वो थीम आपने स्टडी की हुई है। अगर आपने इस तरह के ऐसे जो थोड़े लिटरेरी होते हैं वो आपने पहले नहीं पढ़े तो उनको मत अटैम्प्ट करें। उस ऐसे को अटैम्प्ट करें जो आपको आता हो, जिससे रिलेटेड आपके माइंड में मटेरियल मौजूद हो। अब कुछ हम एसेंशियल्स देख लेते हैं ऐसे के। सबसे पहले बात कर लेते हैं, आपके पास 2 घंटे का टाइम होगा। 2 घंटे के टाइम में आपने अपना ऐसे कंप्लीट करना है। तो अब आप इसको ले आएँ 1:45 तक। इतनी प्रैक्टिस करें कि आपका ऐसे 15 मिनट पहले वाइंड अप हो जाए। ये ना हो कि टाइम में बस 2-3 मिनट रहते हों और आप अभी तक कंक्लूजन पे पहुँचे ही ना हों, या अभी तक भी आपका कंक्लूड करना हाफ रहता हो। तो ऐसा आपने नहीं करना है। इतनी प्रैक्टिस करें कि 10-15 मिनट पहले आपका ऐसे जो है वो कंप्लीट हो जाया करे। ये चीज़ प्रैक्टिस से आएगी आपको। अच्छा, ये टाइमिंग हो गया। इसके अलावा आपके पास 5 टॉपिक्स गिवन होंगे, उनमें से एक आपने करना होगा और उस पर 1500 वर्ड्स का आपने ऐसे लिखना है।
کتنا 1500 ورڈز کا 2 گھنٹے میں۔ سب سے پہلے آپ آؤٹ لائن بنائیں گے۔ اگر تو آپ کو کوئی ٹاپک بہت اچھے سے سمجھ آ گیا ہے اور آپ صحیح سے اس کی تھیسس اسٹیٹمنٹ بنا سکتے ہیں تو پھر آؤٹ لائن میں انٹروڈکشن کے نیچے آپ جو تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے وہ اپنی لکھ لیں۔ لیکن یہ اتنا ضروری نہیں ہے کہ آپ کو لازمی طور پر اپنی آؤٹ لائن میں تھیسس اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ لکھنا ہے، ادروائز آپ اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں۔ جسٹ انٹروڈکشن کی ہیڈنگ دیں اور اپنی نیکسٹ ہیڈنگ پر موو کر جائیں۔ آؤٹ لائن بنانے کے بعد پھر آپ کی انٹروڈکشن سب سے پہلے آپ نے لکھنا ہے اٹ ول بی اراؤنڈ 150 to 200 ورڈز کا آپ نے انٹروڈکشن لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے باڈی پیراگرافس ہوں گے اور اینڈ پر آپ کا کنکلوژن ہوگا۔ تو یہ پورا ایسے کا اسٹرکچر ہے۔ جب بھی آپ نیا پیراگراف سٹارٹ کرتے ہیں، پیراگراف آپ کا ختم ہوتا ہے تو اس کے درمیان میں ایک لائن چھوڑ دیں، اور دوسرا پیراگراف جب آپ سٹارٹ کریں گے تو اس پیراگراف کے سٹارٹ میں تھوڑی سی جگہ چھوڑ کر تھوڑا آگے جا کر اس کو لکھنا سٹارٹ کریں۔ اسے انڈنٹیشن کہتے ہیں۔ یہ ایسے میں ضروری ہے۔ یہ کچھ ایسے کے اسٹرکچر کے اسینشلز ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ پیراگراف کے بعد لائن چھوڑنے کا اس لیے کہہ رہی ہوں کہ وہ تھوڑا نیٹ لگتا ہے، وہ آپ نے لازمی چھوڑنی ہے۔ اور ہر پیراگراف جب آپ سٹارٹ کریں گے تو فرسٹ لائن جو ہوتی ہے نا پیراگراف کی، اس کو تھوڑا سا گیپ چھوڑنا ہے آپ نے سٹارٹ میں، پھر اس کو سٹارٹ کرنا ہے۔ تو یہ انڈنٹیشن ایسے کے اسٹرکچر کا حصہ ہے۔ اب میں آپ کو جو ایسے کے ورڈ لمٹ ہے نا اس کو کمپلیٹ کرنے کا ایک فارمولہ بتا رہی ہوں، اس کو آپ لکھ لیں۔ انٹروڈکشن جو ہے نا اس کی آپ پریکٹس کریں کہ آپ کا 200 ورڈز تک وہ ہو۔ تھوڑا بہت اوپر نیچے ہو جاتا ہے تو یہ ہیومن ایرر ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا، بس آپ یہ پریکٹس کریں کہ 200 کے قریب ہو۔ باقی جو آپ باڈی پیراگرافس لکھیں گے ایسے میں وہ 12 ہوں گے۔ 12 آپ نے باڈی پیراگرافس لکھنے ہیں۔ آؤٹ لائن کو آپ نے مینیج کر لینا ہے، اس طرح سے مینیج کرنا ہے کہ اس میں 12 باڈی پیراگرافس ہوں۔ ہر پیراگراف جو ہے وہ آپ نے 100 ورڈز کا رکھنا ہے۔ تو یہ ٹوٹل کتنا ہو گیا؟ 1200 1400، یہ 1400 ورڈز ہو گئے۔ پیچھے رہ گیا آپ کا کنکلوژن۔ کنکلوژن آپ نے لکھنا ہے، وہ بھی آپ کا اتنا لمبا نہیں جاتا۔ کنکلوژن 100 ورڈز کا لکھ سکتے ہیں، تھوڑا سا اوپر بھی چلا جائے تو یہ آپ کی ورڈ لمٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ اگر آپ اسی طرح سے کنٹینیو رکھیں گے کہ انٹروڈکشن آپ نے لکھنا ہے 200 ورڈز کا، پھر 12 پیراگرافس رکھیں آپ اپنے باڈی کے اسٹرکچر میں، اور اینڈ پر آپ کا کنکلوژن ہو، تو یہ ایسے کی جو لمٹ ہے اس میں یہ پوری ہو جاتی ہے۔ بہت زیادہ آپ لکھنے نہ بیٹھ جائیے گا، بہت لینتھی آؤٹ لائن نہیں کرنی ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کا ایسے ہی کمپلیٹ نہ ہو اور آپ کچھ زیادہ لکھنے کی کوشش کر رہے ہوں اور آپ کا ایسے انکمپلیٹ رہ جائے اور ورڈ لمٹ بھی زیادہ ہو جائے جو ضروری ہی نہیں ہے پیپر کے لیے۔ تو آپ نے اتنا لکھنا ہے جتنا ضروری ہے اور جو ریلیونٹ ہے وہی لکھنا ہے۔ اس کے بعد جو پیراگرافس ہیں باڈی پیراگرافس، ان کو آپ نے کس طرح لکھنا ہوتا ہے۔ اب یہاں پر یہ ایک ایگزامپل دیکھ لیں کہ آپ نے پیراگراف کس طرح سے لکھنے ہیں۔ یہ ایک گورننس کا ایسے ہے جس میں کرپشن کی بات ہو رہی ہے، تو سملرلی سے اس نے سٹارٹ کیا ہے۔ کوئی بھی جب نیکسٹ پیراگراف آپ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں تو آپ اس طرح کے ورڈز جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں، سملرلی، مور اوور، لائک وائز۔ تو یہاں پر اس نے لکھا ہے سملرلی کرپشن ان پاکستان از ریمپنٹ اینڈ وائڈ اسپریڈ فینومینا. گڈ گورننس ایمز ٹو روٹ آؤٹ دس سوشل ایول. For efficient delivery of services, the elimination of this plague is imperative. However, in Pakistan, corruption is a norm. Those who are honest and transparent are looked down upon. The Kohistan case is the prime example in this regard, where officials embezzled millions of rupees amidst floods crisis, crippling service delivery and leaving thousands of people embittered. تو یہ اس نے انٹروڈیوس کیا اپنی جو اس کی ٹاپک اسٹیٹمنٹ تھی، اس کے بعد اس نے ایک ایگزامپل دی، اس کو بیک کیا اپنی کہی ہوئی بات کو، کوہستان کا ایک کیس یہاں پر ڈسکرائب کیا، اور لاسٹ پر یہ اس کا اب کنکلوڈنگ سینٹینس ہے جو سٹارٹ ہو رہا ہے 10 سے۔ 10 ڈیو ٹو کرپشن گڈ گورننس ریمینز اے فار کرائے ان پاکستانز ڈیموکریٹک ایولیوشن۔ تو تمام آپ کے جو ایسے کے پیراگرافس ہیں وہ اسی بیس پر آپ نے لکھنے ہیں۔ جسٹ ایک ٹاپک اسٹیٹمنٹ ہوگی جو 2-3 لائن میں آپ اس کو ڈسکرائب کر رہے ہوں گے، اس کے بعد کوئی نہ کوئی آپ ایگزامپل ڈال دیں گے اسی سے ریلیٹڈ، اور اینڈ پر آپ کا ایک کنکلوڈنگ سینٹینس ہوگا۔ تو اسی طرح کرتے ہوئے آپ کا ایسے جو ہے وہ کمپلیٹ ہوگا۔
یہ تھی میری آج کی ویڈیو جس میں نے آپ کو ایس سی سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ تھیمز بتائی ہیں جو پی ایس سی کے کوئی بھی آنے والا جو ایس کا ایگزام ہے اس کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ ان تھیمز میں سے کوئی نہ کوئی ٹاپک جو ہے وہ لازمی آپ کو پیپر میں نظر آئے گا۔ ایس کے جو اسینشلز ہیں وہ کیا ہیں، لکھنا کس طرح سے ہے، کتنے باڈی پیراگرافس ہوں گے اس میں، اور کس طرح سے لکھنا ہے، کون سی مسٹیکس جو ہیں وہ آپ نے نہیں کرنی ہیں، یہ ساری چیزیں میں نے آپ کے ساتھ آج کے اس لیکچر میں شیئر کی ہیں۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں جو ریسنٹلی 2 پیپرز ہوئے ہیں پی ایس سی کے ایس کے، ان کو کمپلیٹ سالو کر کے آپ کے ساتھ شیئر کروں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں۔ اس پر تھوڑا ٹائم لگے گا، ریسرچ بھی کرنی پڑے گی اگر مجھے کمپلیٹ ایسے آپ کے ساتھ شیئر کرنا پڑا، لیکن میں کوشش کروں گی کہ اگر زیادہ اسٹوڈنٹس کو چاہیے کہ آپ کے ساتھ جلد ہی وہ بھی شیئر کر دوں۔ اگر ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہے تو چینل کو آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی اور ویڈیوز آپ کو ڈیلی بیسس پر ملتی رہیں گی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔